बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे काजी फैसल साहब ने साइफ़र तहकीकात के हवाले से जो चैम्बर अपीलें थी उनको मुस्तरद किया और उसका फ़ैसला जो जारी किया गया है ये सिविल मिसलिनियस अपील्स नंबर 44 अपील नंबर 46 ऑफ 2022 और ये कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन थी और उसमें ये सीएम अपील नंबर 44/22 और 46/22 ये दो थी। इन पर अदालत की जानिब से ये कहा गया था कि जी ये रजिस्ट्रार साहब के पास जमा करवाई गई थी और कहा गया था कि इसके ऊपर एक इंक्वायरी कमीशन बनाया जाए और इमरान खान ने ये कहा है कि साइफ़र की जो तहकीकात हैं वो करवाई जाएं, पता चले कि ये साइफ़र कैसे आया, इसको कौन था जो इस साइफ़र के ज़रिए धमका रहा था, पाकिस्तान में कौन से वो किरदार थे जो जिनको कहा जा रहा था कि आप अपने वज़ीर आज़म को हटाएं। वज़ीर आज़म इमरान खान था, कहा किसी और को जा रहा था कि अगर आपने इमरान खान को ना हटाया तो आपके साथ ये होंगे। अब तो इन्होंने आम खा लिए हैं ना, इमरान खान को हटा के जो अमेरिका ने इनको आम दिए हैं वो भी इन्होंने खा लिए हैं। इनको ज़ाती तो फ़ायदा हो गया, मुल्क का बट्ठा बिठा दिया। मुल्क के लिए अमेरिका ने कुछ नहीं दिया, ना IMF से इनको डील में कोई उन्होंने मदद फराहम की है। वो कहते हैं कि आपको ज़ाती फ़ायदा दे सकते हैं, पाकिस्तान को नहीं फ़ायदा दे सकते, क्योंकि पाकिस्तान को फ़ायदा इस वजह से नहीं दिया जा सकता कि ये एक दुश्मनी है, बुग़्ज़ है, नफ़रत है और जो भारत नवाज़ी है। बहरहाल इस पर एक तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने ख़त लिखा, उस वक्त के स्पीकर ने वो साइफ़र भिजवाया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को और फिर जो सदर मुमलिकत ने वो साइफ़र के लिए ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसको पी गए, उस पर उन्होंने ना कोई रिएक्शन दिया, ना ही कोई नोटिस लिया, ना ही कोई कार्रवाई की। उसके बाद फिर बाकायदा दरखास्तें दायर हो गई और कहा गया जी कि ये जो साइफ़र तहकीकात हैं तो ये जो एक रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है तो इसको देख लिया जाए कि उस साइफ़र में क्या बात है और उस साइफ़र में अगर वाक़ई कोई मुल्क हमें धमकी दे रहा है कि आप एक मुंतखब हुकूमत को गिरा दें, तो मुंतखब हुकूमत अगर हमने किसी के इशारे या धमकी पर गिरानी है तो ये तो आईन पाकिस्तान का खिलवाड़ है कि आईन पाकिस्तान तो फिर इस बात को इजाज़त नहीं देता कि आप साजिश करके किसी की हुकूमत गिराएं। फिर जो सिंध में जो बोलियां लगी हैं और सिंध हाउस में जिस तरीके से ख़रीदे गए हैं ज़मीर, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। और फिर जब कमर बाजवा ने एक इंटरव्यू दिया एक एंकर को, सहाफ़ी को, और उन्होंने तस्लीम कर लिया कि हाँ मैंने इमरान खान की हुकूमत गिराई है, और फिर इमरान खान के जो हैं इमरान खान को भी बुलाएं, कमर बाजवा को भी बुलाएं, शहबाज शरीफ और PDM के फजल रहमान और आसफ जरदारी को भी बुलाएं, तहकीकात करें, कौन सा सफ़ीर था उस सफ़ीर को बुलाएं। भाई आप मुल्क की सबसे बड़ी अदालत हैं, आप इतना अहम इशू है, आप दो कनाल के केसेस तो सुन रहे हैं, लेकिन जो मुल्क की बका का मसला है कि एक बाहर का मुल्क साजिश करके यहाँ की एक मुंतखब हुकूमत जिसकी 155 सीटें थी और आपने साजिश करके जिनके पास 80 और 60 सीटें थी उनको आपने इक़्तिदार दे दिया, तो इसके ऊपर तहकीकात होनी इतना जो अदालत के सामने इस्तदा थी। अब उसमें जो जज साहब कहते हैं जी कि इसमें जो प्रेयर की गई थी, प्रेयर ये थी, बाय एक्सेप्टिंग दिस अपील द इम्प्यूड ऑर्डर डेटेड 2/4/2022, जो रजिस्ट्रार का ऑफिस है 2/4/2022 का, 2 अप्रैल 2022 का जो रजिस्ट्रार साहब को कहा गया था कि इमरान खान ने जो वो जो 28 के 29 मार्च को इमरान खान ने वो जलसे में साइफर दिखाया था, तो उस पर दायर की गई थी। और फिर जो रजिस्ट्रार साहब ने 2 अप्रैल, अभी 7 अप्रैल वाला फैसला नहीं आया था, 2 अप्रैल को रजिस्ट्रार ऑफिस ने उसको मुस्तरद कर दिया था उन दरखास्तों को, और वो मुस्तरद करने के बाद अब चैम्बर अपीलें अब आके फिक्स हुई हैं, साल तकरीबन हो गया है। That by accepting this appeal, the impugned order dated 2/4/2022 passed by the assistant registrar for this court as communicated wide constitution petition number dated 2/4/2022 may graciously be set aside and be by overruling the office objections. The constitutional petition may kindly be ordered to be entertained and placed before this honorable court for decision on merit in this interest of justice. अच्छा, अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जजमेंट्स आ चुकी हैं कि भाई रजिस्ट्रार के पास कोई इख्तियार ही नहीं है कि वो दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत करार दे। अब सिर्फ यहाँ पे मेरिट को नहीं देखना था काजी फैसल साहब ने, यहाँ ये देखना था कि रजिस्ट्रार ने जो कहा है कि ये दरख्वास्तें काबिल समाअत नहीं है, रजिस्ट्रार के पास कोई अथॉरिटी है या ये बाकायदा अदालत में लगे हैं, अदालत फ्रीकैन को सुनेगी, दरख्वास्त अगर काबिल समाअत नहीं होगी खारिज कर देगी। यहाँ सिर्फ ये डिसाइड होना था, मेरिट नहीं डिसाइड होने थे। चूंकि इमरान खान का मामला था
اس وجہ سے میرٹ کو ٹچ کیا گیا۔ اور آپ کو یہ بات بھی یاد ہوگی، چیف جسٹس گلزار صاحب جب ترقیاتی فنڈز کا معاملہ تھا اور جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ یہ واٹس ایپ ہے میرے پاس جس میں چکوال کے کسی ایم این اے کو ترقیاتی فنڈز دیے گئے، تو اس پر جو کہا تھا جی کہ اس کو نوٹس لیا جائے، اور بعد میں پھر پتہ چلا کہ کسی کو ترقیاتی فنڈز نہیں دیے گئے۔ اس فیصلے میں لکھا گیا تھا کہ قاضی فیصل صاحب چونکہ ان کی ریفرنس دائر ہوا ہے، عمران خان بطور وزیر اعظم تھے تو حکومت کی جانب سے ریفرنس دائر ہوا قاضی فیصل صاحب کے خلاف، تو اس وجہ سے چونکہ لیٹیگیشن ہوئی ہے دونوں فریقین کے درمیان، اس وجہ سے قاضی فیصل صاحب عمران خان سے متعلق کیسز میں نہ بیٹھا کریں۔ اب یہ عمران خان کو سائفر اور عمران خان کی حکومت کو گرانے کا معاملہ تھا، اس کے باوجود سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے باوجود چیمبر اپیلوں میں جسٹس قاضی فیصل صاحب بیٹھے۔ قاضی فیصل صاحب نے چیمبر میں پوری مجلس سجائی، تمام میڈیا کو بلایا، یہ پہلی چیمبر اپیل تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہسٹری میں جو اوپن عدالت میں ہوئی، اوپن کورٹ میں اور میڈیا کے سامنے ہوئی، اور پھر ایک ایک جو ریمارکس ہیں وہ پوری میڈیا کو دیے گئے۔ اس میں قاضی فیصل صاحب نے سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا کہ جی آپ نے عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں اس میں نہیں بیٹھنا، تو اس پر جو ہے وہ بیٹھے اور انہوں نے فیصلہ بھی دیا۔ تو اس پر وہ آخر میں کہتے ہیں دی ایگزیکٹو اتھارٹی آف دی فیڈرل گورنمنٹ از اٹینڈڈ ٹو بائی Chapter 3 of Part 3 of the Constitution, which is in Article 97, stipulate that the executive authority of the Federation shall extend the matters with respect to which the Parliament has passed to make laws. The said laws are those mentioned in the Federal Legislative List to the Constitution, which also mention external affairs at number 3 of the said list. Therefore, the matter exclusively vested in the federal government. However, the then Prime Minister, in his discretion, elected not to exercise powers under the Act to order an inquiry. ابھی انکوائری کیا کرنی تھی، 4 دن میں تو ان کی حکومت کو گرا دیا گیا۔ عمران خان نے انکوائری تو شروع کر دی تھی، قومی سلامتی کا اجلاس بلایا، اس پر قومی سلامتی نے اس مداخلت کو تسلیم کیا، باقاعدہ پریس ریلیز جاری ہوئی۔ تیسرے دن تو آپ نے اس کو نوٹس لے لیا، اور اس کو نوٹس لینے میں وہی جج تھے۔ آج آپ کہتے ہیں کہ جنہوں نے اس کو نوٹس کا کہا تھا وہ ان کو بینچ میں نہیں ہونا چاہیے، اس وقت 7 اپریل کو تو وہی ججز تھے جنہوں نے زبانی کلامی چیف صاحب کو کہا، اتوار کے دن نوٹس لیا، 2 دن میں آپ نے فیصلہ سنا دیا۔ اب قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں ان کے پاس جو کیس تھا وہ صرف اتنا تھا کہ کیا رجسٹرار کے پاس اختیار ہے کسی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دینے کا۔ تو قاضی فیصل صاحب جو رجسٹرار کے خلاف خط لکھ چکے ہیں، عمران خان کا معاملہ تھا تو انہوں نے کہا ہاں جی رجسٹرار صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو یہ معاملہ حکومتوں کا ہے، یہ معاملہ عدالت کا نہیں ہے۔ عمران خان اس وقت حکومت میں تھے، اگر وہ چاہتے تو وہ خود انکوائری کروا سکتے تھے۔ It will also not be out of place to refer to Article 175(3) of the Constitution, which mandates the separation of the judiciary from the executive. Needless to start that neither should encroach upon the domain of the others. The application and the learned counsel have not been able to persuade me to allow the appeals. The objections raised by the office are sustained and consequently these appeals are dismissed. کہ جناب جو رجسٹرار کا آفس کا فیصلہ وہ بالکل درست ہے، اس وجہ سے جو سپریم کورٹ، اور وہاں کیا کہا گیا، وکلا کو کہا گیا میڈیا کو سامنے بٹھا کے کہ اگر میں ایسے ایک خط لہراؤں اور میں کہوں کہ فلاں وکیل نے مجھے دھمکی دیا قتل کرنے کی، تو کیا اس پہ ایف آئی آر ہو جائے گی؟ اب کہنا کیا چاہتے ہیں کہ جی عمران خان کا جو یہ فرضی ایک تھا اس کی کیا حیثیت ہے، اور پھر کہتے ہیں میں تو سائفر کو کھول بھی نہیں سکتا، میرے سامنے آئے گا بھی تو میں اس کو نہیں کھولوں گا، میں کیوں کھولوں سائفر، میرا کیا اس سے لینا دینا، میرا اور عام آدمی کا کیا اس سے لینا دینا ہے، ان تحقیقات سے عام آدمی کو کیا فائدہ ہوگا؟ اس سائفر کی وجہ سے، اس دھمکی امیز خط کی وجہ سے ہمارے یہاں کے لوگوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو بیک کیا، پیسہ امریکہ نے ڈالر دیے اور سازش ہوئی اور عمران خان کی حکومت گرا دی گئی، اور 10 مہینوں میں ملک کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا گیا۔ 16.56 بلین ڈالر ہمارے ریزروز تھے اپریل 2022 میں، جو آج فروری 2023 میں 2.97 پر کھڑے ہوئے ہیں۔ اتنا ملک کو نقصان پہنچا دیا ہے، ہر چیز میں 100% اضافہ ہو گیا ہے، اور اس کے باوجود عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ جو سازش ہوئی تھی، رجیم چینج جو آپریشن ہوا تھا، اس سے مجھے، آپ کو جناب والا کوئی فرق نہیں پڑا نا، آپ کو تو تنخواہیں بھی آپ کی بڑھ رہی ہیں، مراعات بھی ہیں، آپ کے تو بجلی بھی فری ہے، آپ کا پیٹرول بھی فری ہے، آپ کا پانی گیس ہر چیز فری ہے، آپ کو تو اتنی مراعات ہیں کہ آپ کی تو اب 7 نسلیں بھی وہ پینشن پر اپنے معاملات کو چلاتی رہیں گی، اور آپ نے ویسے بھی باہر جائیدادیں بنا لی۔ لیکن عام آدمی کو بڑا فرق پڑا ہے، ان 10 مہینوں میں عام آدمی روڈ پہ آ گیا ہے، خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو گیا ہے اس سائفر اور اس رجیم چینج آپریشن اور
امریکی سازش کی وجہ سے، لیکن چونکہ سپریم کورٹ کا حکم تھا کہ عمران خان کے معاملات اور ان سے متعلق کیسز میں قاضی فیصل صاحب نے نہیں بیٹھنا، اس کے باوجود وہ بیٹھے، اور جس رجسٹرار کے خلاف وہ کہتے تھے کہ رجسٹرار کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، وہ تو ایک ایگزیکٹو اتھارٹی ہے، بیوروکریسی کا بندہ ہے، اور وہ یہاں بیٹھا ہے اور اس کے خلاف آئے روز خطوط لکھتے تھے۔ عمران خان کی درخواست، عمران خان کے جو حکومت گرانے کے لیے سازش کی درخواستوں پر، انکوائری کے لیے درخواستوں پر رجسٹرار آفس کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔